بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. اپنے لیے زاد راہ فراہم کرو کہ بہترین زاد راہ تقویٰ ہے. ناد علی صغیر اور نقوش معظم ناد علی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناد علی مظہر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي. يوشب اس نقش معظم کو باوضو ادب سے لکھ کر موم جامع کر کے بازو سے باندھے یا گلے میں ڈالے اس کی برکت سے فیض پائے گا. ناد علی مشہور اور مقبول دعا ہے. ہر مصیبت و پریشانی اس کی تلاوت سے دور ہوتی ہے. سینکڑوں برس سے عالم اور عامل اس سے فیض پا رہے ہیں.